अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन नेशनलिटी कैंसल बारे नई हुकूमती वजाहत सामने आई है। मिनिस्टर खुस्तीसिया ने एक नई वजाहत दी है, इसको डिटेल के साथ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जो काफी अहम न्यूज है और काफी अहम अपडेट्स हैं। इसके साथ साथ स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए एक बड़ी राहत की अनाउंसमेंट जो की गई है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेन हुकूमत का नया क्रैकडाउन किन के खिलाफ क्यों करने जा रही है, इस पर बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा 7500 जुर्माना खास तौर पर कारोबारी हजरात जो हैं वो बाखबर रहे और हमारी कम्युनिटी में ये काफी चीज पाई जाती है, तो इस वजह से ये न्यूज काफी अहम है जिस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों ये चारों न्यूज के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले स्पेन नेशनलिटी कैंसल बारे जो नई हुकूमती वजाहत है वो क्या है। जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ 2-3 मरतबा एक न्यूज शेयर की थी जो काफी अहम न्यूज समझी जाती है। वो न्यूज जो थी वो इस तरह थी कि फरवरी से नया क्रैकडाउन होने जा रहा है। जिनके पास स्पेन की नेशनलिटीज है उनको चेक करने जा रहे हैं 3 पॉइंट्स पे। ये 3 पॉइंट्स में से अगर एक पॉइंट भी किसी भी नेशनलिटी होल्डर का ठीक ना हुआ तो उसकी नेशनलिटी को खतरा होगा, उसकी नेशनलिटी कैंसिल हो सकती है। जिसमें पहला पॉइंट था कि अगर उसने 3 साल के अंदर अंदर अपने मुल्क की नेशनलिटी ना छोड़ी तो उसकी नेशनलिटी को खतरा हो सकता है। दूसरे नंबर था कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहां पे कोई नेशनलिटी होल्डर जो है वो मेंबरशिप लेता है, ट्रेनिंग लेता है किसी और मुल्क में जाके, जो कि कानून इंटरनेशनल या स्पेन के कानून के मुताबिक तंजीम या ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इलीगल है, उसको जो है वो गलत करार दिया गया है, तो वो भी नेशनलिटी कैंसिल होने की वजह बन सकती है। जो तीसरी थी बड़ी अहम वजह वो ये थी कि नेशनलिटी होल्डर ने माजी में कोई ना कोई ऐसा काम किया हो जो कि फेक डॉक्यूमेंट तैयार किया हो, कि फेक सर्टिफिकेट लगाया हो। जैसे ये लैंग्वेज सर्टिफिकेट्स के काफी मसले मसाइल चल रहे हैं, ये तमाम चीजों में से कोई भी फेक डॉक्यूमेंट लगाया तो फिर भी उसकी नेशनलिटी जो है वो कैंसिल हो सकती है। ये 3 वजूहात जो है ये उस न्यूज में बताई गई थी, उस आर्टिकल में बताई गई थी। अब यहाँ पे ये हाइप इतनी ज्यादा क्रिएट हुई है, इतनी ज्यादा इसमें लोगों ने कमेंट दिए हैं और इसके बारे में पूछा है कि हुकूमत ने खुद इसके बारे में मिनिस्ट्री खुस्तीसिया ने वजाहत दे दी है। असल में वाकया ही हुकूमत एक नया प्लान जो है बना रही है जिसमें कुछ चेकिंग करने जा रहे हैं, लेकिन इसमें जो पहला पॉइंट है उसकी वजाहत दी है मिनिस्ट्री खुस्तीसिया ने। वजारती जो कानून है जिसके अंडर ये तमाम कवानीन आते हैं, जो कि आपकी नेशनलिटी को पास भी वही करते हैं, वही नेशनलिटी के तमाम मामला को देखते हैं, उनकी तरफ से एक बड़ी वजाहत सामने आई है जो नीचे लिंक नंबर 1 है, वहां पे आप खुद भी इसको रीड कर सकेंगे। उनका ये कहना है कि जो पहली शिक है, जो कि पहली शिक में कहा गया कि 3 साल के अंदर अंदर डुअल नेशनलिटी के एग्रीमेंट्स वाली जो कंट्रीज हैं, अगर उनके बाशिंदों ने नेशनलिटी जो है वो कैंसिल अपनी कंट्री की नहीं कराई तो उनको रिस्क हो सकता है। इसका कोई भी पैमाना नहीं है कि वजारत कानून जो है वो चेक कर सके। इस वजह से ये तो बिल्कुल भी जो है वो काबिल अमल नहीं नजर आती। इसकी निस्बत जो खुस्तीसिया ने एक बड़ी वजाहत दी है वो ये दी है कि जो पहला पॉइंट है वो असल में ये नहीं है। असल में वो ये है कि 3 साल के अंदर अंदर ये चेक किया जाएगा कि आपने एक तो स्पेन भी छोड़ दिया है, आप यहाँ पे रहते भी नहीं है, आपने नेशनलिटी ली और स्पेन को छोड़ दिया, किसी और मुल्क में आबाद हुए या अपनी आबाई मुल्क में चले गए और वहां पे जाके रहना शुरू कर दिया। अब देखना ये है हुकूमत ने कि 3 साल के अंदर अंदर क्या आपने वो जो नेशनलिटी ली है स्पेन की उसका कहीं इस्तेमाल किया है। इस्तेमाल से मतलब क्या है, आपने उस पर स्पेन के किसी इलेक्शन में वोट डाला है, आपने उसको इस्तेमाल करते हुए किसी जगह पे विजिट किया है, किसी जगह पे ट्रेवल किया बाई एयर, उसको इस्तेमाल करते हुए मुल्क के अंदर आपका कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है, आलता चल रहा है, या इससे रिलेटेड कोई भी और एक्टिविटी आपने स्पेन के पासपोर्ट पे की है या नहीं की। अगर आपने ये एक्टिविटी नहीं की तो आपके लिए मसला हो सकता है। 3 साल के अंदर अंदर आपने ये लाजमी तौर पे इसका यूज करना है।
آپ کسی اور ملک میں جا کے بس گئے ہیں، اگر آپ نے 3 سال کے اندر اندر وہاں پہ رجسٹریشن نہیں کروائی، جو میں کئی مرتبہ ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ وہ رجسٹریشن کروانا ضروری ہے، وہ ایک طرح کی اسی طرح جیسے آپ ملک کے اندر اسپین کے اندر پادرونا میں تو کرواتے ہیں، وہاں پہ ایمبیسی میں یا کونسلیٹ میں وہ رجسٹریشن کروانا ضروری ہوتی ہے، جس سے ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارا شہری جو ہے اس ملک میں رہ رہا ہے اور وہ انٹرسٹ رکھتا ہے اسپین کی نیشنلٹی میں اور نیشنلٹی کو نہیں چھوڑنا چاہتا، اس ملک میں آباد ضرور ہے لیکن اپنی کام کی غرض سے، لیکن یہاں پہ پرماننٹ نہیں رہنا چاہتا، جس کی وجہ سے وہ آپ کو ایک سرٹیفکیٹ ایشو کرتے ہیں اور سرٹیفکیٹ کے کچھ فائدے بھی ہیں۔ جب آپ اپنی زمین کو رینیو کروانے کے لیے اسپین میں آتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو پدرونا منتو کرانے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ رجسٹریشن چل جاتی ہے اور آپ کی پدرونا منتو کی جگہ اس رجسٹریشن پہ آپ کسی بھی پولیسیا نیشنل کومیساریا میں جا کے اپنی زمین کو رینیو کروا سکتے ہیں اور اس آپ کی زمین پہ وہی ایڈریس ہوگا جس ملک میں آپ آباد ہیں، اور وہ رجسٹریشن سرٹیفکیٹ پہ جو ایڈریس ہوگا وہی آپ کی زمین پہ ہوگا۔ تو یہ رجسٹریشن جو ہے اس کے بارے میں وضاحت دی ہے، اگر یہ لوگوں نے 3 سال کے اندر اندر نہیں کروائی یا اسپین کی نیشنلٹی کو استعمال نہیں کیا تو پھر آپ کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ جو دوسرا اور تیسری شیک ہے وہ سیم ہے جیسے کہ پہلے آرٹیکلز میں بتائی گئی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین انلیگل امیگرینٹس کے لیے ایک بڑی رائد کے بارے میں۔ اصل میں میں نے آج سے چند دن پہلے ایک نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی جو کہ اسپین کی حکومت کی طرف سے اس پہ بات کی گئی تھی کہ 25,000 کے قریب ان کا ایسٹیمیٹ ہے کہ ایسے امیگرینٹس ہیں جو انلیگل بھی اس میں شامل ہیں، اس میں وہ بھی ہیں جن کی ریزیڈنسی ختم ہو گئی ہے، یہ وہ بھی ہیں جو فیملیز جنہوں نے اپلائی کی تھی، فیملیز کا پروسیس تھا لیکن ان کے پاس کام نہیں رہا، وہ مسئلے مسائل ان کے ساتھ آئے، تو 25,000 کے قریب ان کی تعداد ہے جس کے لیے حکومت نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ان کو رعایت دی جائے گی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ سیلاب زدگان میں شامل ہوتے ہیں، یعنی کہ اسپین کا وہ حصہ ویلنسیا کا وہ گاؤں جو کہ بڑی تعداد میں بڑی نمبرنگ میں واقع ہے، جو جہاں کا سمندر کا پانی وہاں پہ انٹر ہو گیا تھا سیلاب کی وجہ سے، تو وہاں پہ کافی تباہی مچی، تو وہاں پہ جو امیگرینٹس رہتے ہیں ان کے لیے یہ رعایت کے طور پہ جو حکومت ہے اس نے اناؤنسمنٹ کی تھی۔ اس میں دوستوں کوئی بھی شک و شبے کی بات نہیں ہے، ان کو بینیفٹ ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ یہ پروگرام آپ لوگوں کے لیے اس وجہ سے انہوں نے شروع کیا ہے کہ جو متاثرین ہیں ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو، پیپر رینیو کروانے کے حساب سے، فیملی بلوانے کے لحاظ سے، انلیگل جو ہے ان کو لیگل ہونے کے لحاظ سے ایک طرح کی رعایت دی جا رہی ہے۔ اس وجہ سے وہ لوگ جو اس علاقے کو چھوڑ گئے ہیں لیکن وہاں پہ پدرون چلتی رہی ہے، ان کو بھی وہ فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ تمام وہ لوگ جن کو وہاں پہ رہتے ہوئے ایسا ہوا تھا اور ان کے پاس کوئی نہ کوئی پروف ہے، وہ باقی بینیفٹس بھی لے سکتے ہیں جو کہ معاشی طور پہ ہے۔ جو نیچے آپ کو میں لنک دے رہا ہوں، لنک نمبر 2، وہاں پہ آپ ریڈ کریں گے تو وہاں پہ بہت سارے بینیفٹس ہیں جو آپ وہاں کے رہنے کے شو کر کے لے سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین حکومت کا نیا کریک ڈاؤن۔ اسپین حکومت نے ایک بڑی رپورٹ شائع کی ہے جس میں پولیسیا نیشنل جو ہے واضح طور پہ شامل ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو غیر ملکی ہیں یہ پادرونا منتو کرواتے ہیں، 100 یورو سے لے کے 300 یورو 400 یورو جو ہے وہ پر منتھ دیتے ہیں، اور بہت سارے پراپیتاریو ایسے ہیں جو لیتے ہیں۔ یہاں پہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ پراپیتاریو کے نے جو آگے کرائے پہ لوگ رکھے ہوئے ہیں وہ بھی پادرونا منتو بیچنے کی اتنی رقم لے رہے ہیں۔ اس کی بڑی ریزن انہوں نے امداد کا بولا ہے۔ اس میں جو بڑی تعداد میں لوگ ہیں وہ پائس باسکو کے ہیں، کیونکہ وہاں پہ پدرونا میں تو جیسے آپ کی 3 سال کی ہوتی ہے وہاں پہ آپ کی امداد شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے خاص طور پہ پائس باسکو میں یہ مسئلہ چل رہا ہے۔ تو اب ان کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے اور وہاں پہ پکڑ دھکڑ ہوگی، بلکہ پورے اسپین میں جو بھی لوگ پیسے دے لے کے پدرونا میں تو کروائیں گے ان کے خلاف جو ہے بڑی کاروائی ہوگی۔ اس وجہ سے بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے۔ نیچے جو لنک ہے، لنک نمبر 3، وہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کو مزید وضاحت وہاں پہ مل جائے گی۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں 7500 یورو جرمانے کی۔ آپ نے عموماً طور پہ دیکھا ہوگا کہ ہماری دیسی کمیونٹی کی جو کاروباری حضرات ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں کہ آپ کا ڈاکومنٹ لے لیتے ہیں آپ کا آلتا کرنے کے لیے، لیکن آپ کا آلتا جو ہے ایک ہفتہ 2 ہفتے آپ کا کانٹریکٹ نہیں کرواتے۔ اگر خدا نخواستہ چھاپا پڑتا ہے تو وہ وہاں پہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے وکیل کو ڈاکومنٹ اس بندے کے بھیج دیے ہیں، آج اس کا پہلا دن ہے اور کل سے اس کا کانٹریکٹ ہو جائے گا۔ اب اسپین کی حکومت کے اہم اداروں نے یہ اناؤنس کیا کہ اگر اس طرح کی ایکٹیویٹی بھی پائی جاتی ہے تو 7500 یورو کم سے کم جرمانہ ہوگا، کیونکہ ان کو پتہ چل گیا کہ کیا کاروائی ہو رہی ہے اور کیا لوگ کاروائی ڈال رہے ہیں۔
اس وجہ سے باخبر رہے، احتیاط کریں، اس طرح کے بہانے اب نہیں چلنے والے۔ آپ سہولیت سوسیال بچانے کے لیے یہ کام جو کرتے ہیں یہ ان کو آلریڈی پتہ چل چکا ہے، انہوں نے کم سے کم 7500 یورو اور زیادہ سے زیادہ آپ کو پتا ہے کہ اس سے بھی زیادہ جرمانے ہو سکتے ہیں۔ اور اگر ورکر بول دیتا ہے کہ میں تو کافی دنوں سے یا کافی مہینوں سے یا کافی ہفتوں سے کام کر رہا ہوں، تو پھر تو آپ کے لیے بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے اور بڑے جرمانے بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کا کاروبار بھی سیل ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کریں، اس کے بارے میں کافی سخت قوانین جو ہے وہ مزید آ رہے ہیں۔ اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 4 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔